سبحان اللہ سبحان اللہ سبھنی تے سخت اتاری تھی ویو سائن جن جا لفظ سائن جن جو نصیحتوں سائن جن جو پیغام انسانیت وارو پیغام ائی اوہو پیغام جے میں انسان جی بھلائی ائی سبھن جی بھلائی رکھل ہوئی الحمدللہ عزوجل تبا سا سبنی بدھو انشاءاللہ عزوجل جترو تھی سگے کوشش کیوں تا اسا ان تے عمل بھی کیوں ہیر اساں جا علماء کرام جے کہ تواں اشتہارن میں پمفلیٹن میں پڑھیا ہوندا انشاءاللہ عزوجل اوہے پہنچی چکا ہن سائیں جن بھی آہن تواں اساں دے سامھوں اچن تھا درگاہ عالیہ ویہر شریف جا چشم و چراغ مفتی ابن مفتی پیر طریقت حضرت قبلہ پیر خلیل احمد جان الازہری الاشرفی درگاہ عالیہ ویہر شریف وارا سائن جن کے بھلیکار ائی خوش آمدید بنا دیر جے ماں سائن جن کے گزارش کیا تو سائن جن پنجے نورانی بیان سا تمہائی اساں جے دلن کے منور فرمائیں الحمدللہ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وأبنائه وبناته وخلفائه وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين تمام تعریفوں اللہ کریم جل جلالہ کے لائق ہیں جن اجا سانکھے پنجے ولی کامل آل نبی اولاد علی مرشد مربی دربار عالیہ ذاکری شریف تے عرس مبارک جی تقریب سعید نصیب فرمائیا ہے اللہ سبحانہ و تعالی سبنی پاندھیڑن جا پندھڑا سجایا فرمائے ایں اساں سبنی کے پنجن مرشدن کریمن جے فرمان مطابق زندگی گزارن جی توفیق عطا فرمائے بابرکت محفل میں کثیر تعداد میں علماء اکرام مشایخ اعظام حفاظ اکرام سادات سگورا معززین این نعت خان جلوہ افروزائن بالخصوص میر محفل صدر مجلس سجادہ نشین دربار عالیہ پیر ذاکری شریف جا جلوہ فروزن پنج نگاہن دعان ایں پیاری گفتار سا سبن کے نوازے رہا ہن اللہ سبحانہ و تعالی سدن سایو فقرا جے متھاں احباب جے متھاں ایں اساں دی سندھ سگوری جے متھاں گھنی دیر قائم فرمائے سندن شفقت آہے مہربانی آہے جو مو فقیر کے پان ارشاد فرمائے ہتے گھرائن تھا اللہ وارن جی درگاہا ہی فقیر پان کے اترو لائق نہ تھو سمجھے تا ایڈی وڈی اسٹیج تے وے ہی کرے کچھ بیان کیاں لیکن ہی سب کچھ سادات اکرام جے قدمن جو صدقو آہے اج پانجے مرشد مربی جو عرس مبارک بھی آہے مہینے جی نسبت سا میلاد شریف بھی آہے این ہی بئی نسبتوں اللہ سبحانہ وتعالی ہن پیاری جماعت کئی نصیب فرمائیوں آہن تہو اللہ وارن جا عرس بھی ملائن تپانجے سہنے نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جو میلاد پاک بھی ملائن داہن انہاں اللہ دے پیارن بانہن پیار جو درس دنو محبت جو پیغام دنو اجبی قبلہ سانجن کھا آما آسان سبئی اوہی ساگو پیار محبت وارو درس بدھی رہا ہوا سے
سندن گفتار مبارک قیمتی موتین کا گھٹ کانہی کا اللہ سبحانہ وتعالی اساں کے عمل جی سمجھ جی توفیق عطا فرمائے وہ جماعت کامیاب آہے جن جو تعلق پنجے مربی مرشد سان مضبوط آہے اے انہی جے فرمان موجب پنجی زندگی گزارن تھا وہ انسان ہن دنیا میں بھی کامیاب تو ہن دنیا میں بھی کامیاب آہن ہنن اللہ جے پیارن بانہن اللہ سبحانہ وتعالی جو ذکر دسیو انہی ذات جی خالص محبت دسی صرف دسی نہ بلکہ دلن جے اندر اللہ جل جلالو ایسون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنی محبت کے جائب وٹھرائے دلی آئے اللہ جے پیارن بانن جو تصرف دلن جے متھا ہون دوا وہ دلن جے طرف توجہ فرمائی دا ہیں این دلن کے پنجے کنٹرول میں آنے انہوں جو تزکیو تصفیو فرمائی دا ہیں این جدہ دل کنٹرول میں اچھی وئی تب وہ پورو جسم کنٹرول میں اچھی وئی دعا ہے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ارشاد فرمائیو ان فی الجسد مضغہ بے شک جسم جے اندر ایک گوشت جو ٹکڑو آہے اذا صلحت صلح الجسد کلو جدہ اوہ صحیح تو پورو جسم انسان جو صحیح آہے وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ جیکڑا اوہ خراب تھیو تو پا پورو جسم انسان جو خراب تھی ویندو فرمایا ہوں أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ اوہ آہِ دِلَّ یا دل صحیح تو سجو وجود صحیح آہِ جدہاں اساں جی دل گھریو تپو اساں سفر بھی کیو سے آئیں حیثی تیں پہتاسی بھی سی کہیں جی دل نہ گھریو بھلی پاڑے میں رہے پیو پر نہ تھوچی سکے حیثی تیں جو دل ہن جی نہ گھریو آ ہن جی دل سالم نہ آئے نہ حوالے سا ہی سالم دلیوں آہن جے کہ اللہ وارن جے آستانے تے اچھی رہی ہوں آہن آئیں یہاں سلیم دل لئی آہے اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائیو قیامت جدی ہیں نہ اولاد نفو دیندو نہ مال نفو دیندو الا من اتا اللہ بقلب سلیم پر نفو این فائدو انہی کے تھیندو جن پنجی سلیم دل اللہ جی دربار میں آن دیا ہے وَسَلِيم دل سالم دل جن جے اندر بغض نہ ہوجے جن جے اندر حسد نہ ہوجے جن جے اندر فتنہ نہ ہوجے جن جے اندر فساد نہ ہوجے جن دل جے اندر بیائی نہ ہوجے جن دل جے اندر کوڑ نہ ہوجے گلا غیبت نہ ہوجے گناہ جی لذت نہ ہوجے گناہ جو شوق نہ ہوجے ایڑی سلیم دل جے کا ہے ایڑی جدہ اچھی وئی ایڑی دل وارے انسان کے قیامت جدی نفو بھی تھیندو فائدو بھی تھیندو ایہا دل سلیم کیے تھیندیا یا اللہ وارن جی پاک نظر سان تھیندیا ہے حضور پر نور علی صلاة و سلام جن جو دنیا میں مبعوث تین تشریف فرما تین جو مقصد ایو ہوو وَيُزَكِّيهِمْ جو انہیں جے اندر کے انہیں جے دلن کے انہیں جے نفسن کے پاک انصاف بنائے حضور پر نور علی صلاة و السلام جن انسانن جے دلن کے پنجے نگاہن سا پاک انصاف بنائیو آئے بھلی زندگی بھر ہو دشمنی رکھن دو آئیو اسلام کا واقف نبی رہ ہو اسلام جو دشمنی رہ ہو مسلمانن جو دشمن رہی ہو خود بانی اسلام سان دشمنی کندو رہی ہو
پر جڑا ہن جی دل سامو اچھی وئی ایں توجہ تھی وئی نظر پاک پجی وئی ہکڑی ہی نظر سا اللہ سبحانہ وتعالی مصطفی کریم علیہ الصلات والسلام جن جی پاک نظر سا ہن جی دل جی دنیائی تبدیل فرمائے چھڑی آہے ایں جڑا نبوت جو سلسلہ ختم تھی ویو ہانے کو بھی نو نبی اچن وارو نہ ہے تپو ایو سلسلو دلن جی پاکائی صفائی وارو اللہ سبحانہ وتعالی پہنجے ولین جے حوالے ذمہ فرمائے چھجو آئیں ہوئے لٹھو ویو آ اواہن دربار شریف جا پاندھیڑو آئے ہو دربار شریف سان تعلق دلی رکھن وار آئے ہو اواں بدھو آئیں لٹھو بھی آئے کئی ایڑا انسان ہتے آیا جے جن کے برن میں شمار کیو پے ویو پر جڑا ہن کاملن جی نظر ان دے متھا پیا ائی توجہ جڑا پانجی رنی تھن جن کے پہرا دنیا برن میں بھی شمار کرے تا اللہ سبحانہ و تعالی انن جی توجہ جے صدقے ان کے پانجے ولین میں شامل فرمائے چھجو آہے فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اللہ سبحانہ وتعالی پہ فرمائے اچھو مجھے بانہن میں داخل شامل تھی ونیو تو مجھے جنت میں داخل تھی ونیو مجھے بانہن میں شامل تھی ونیو مجھے پیارن سا گڑ تھی ونیو تپو مجھے جنت میں داخل تھی ونیو انن جی توجہ سان دل جی دنیا تبدیل تھی دی آہے اے انسان اللہ سبحانہ وتعالی جے طرف راغب تھی دو آہے اے ہو پنجے رب کریم جل جلالو کے یاد کندو آہے اے ہی اللہ جو ذکری رسید آہن انہی ذات جی معرفتی رسید آہن انہی ذات جو عشقی رسید آہن جنہ وہ ذکر ہن دل جے اندر اچی ویو پنجی توجہ سان جنہ دل جے اندر ذکر مانی دا تپو دل بادشاہ ہے سبنی عزبن جی دل کھائیں سدی طاقت و قوت ای توانگی پورے وجود ذرے ذرے کے پہنچندی آہے وارن کے پہنچے نہن کے پہنچے ہڈن کے پہنچے رگن کے پہنچے جسم کے پہنچے کھل کے پہنچے تپو جنہ جسم جنہ ہن دل جی اندر اللہ تعالی جو اسم اچی ویو تپو جنہ فقیر انن جی توجہ پاک سان دل جی اندر جنہ اللہ جو ذکر کندو آ اسم ذات جی ضرب جنہ پنجے دل جی متھا لگائی دو آ یا دل جے مکان ضرب لگائل پورے جان جے اندر پھیل جی ویندی آہے تب ہنجا ہڈا بھی ذاکر بن جی ویندا ہے تو ہنجا وار بھی ذاکر بن جی ویندا ہے ہنجا پورو جسم اللہ سبحانہ و تعالی جے اسم میں مشغول تھی ویندو آہے مصروف تھی ویندو آ یہ سبب آہے جو اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمایو رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ یہ مرد آہن مرد جو انہوں کے ون جائیں واپار پر اللہ جے ذکر کھا غافل کو کندو آہے ہتھ انن جو کار میں ہندو آ پر دل انن جی پہنے یار سا لگی پہی ہندی آہے پر جنہ دل جو ذکر مضبوط تھی ویندو آ خود انن جا ہتھ بھی ذاکر بن جی ویندائن انن جا پیر بھی ذاکر بن جی ویندائن انن جو رگو بھی ذاکر بن جی ویندو آہن اہنن اللہ جے کامل ولین تا ایترو ذکر گئیو جو انن جو لقب ہی ذاکری پہ جی ویو آہے ذکر وارو پہ جی ویو آہے دنیا وارن کے اللہ سبحانہ وتعالی جو ذکر دیسے ہوں اللہ سبحانہ وتعالی جو وائدو آبان ہاں فذکرونی اذکرکم تمہاں مکھے یاد کہو تمہاں تمہاں کے یاد کیا اماں مہجو ذکر کہو تمہاں تمہاں جو ذکر کیا انہیں کپے دھنی بادشاہ ہیں تا اللہ جو ذکر کہو دنیا وارن کے ذکر دیسے ہوا ہے اج سوت ایڈی وڈی اللہ دی مخلوق گد تھی انہیں کے یاد کرے رہی آہے سجو جلوہ آہے تو فذکرونی اذکرکم جو ہی جلوہ آہے یہ کمال انہی جو آہے اللہ سبحانہ وتعالی انہیں کہ وہ ذکر عطا فرمائیو رب کریم جل جلالو فرمائیو فاسألو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون جے اہرو ذکر نہ تھا کرے جانو
جو تمہاں جے دل جے اندر اللہ جو ذکر اچے زبانی تو کھوڑ ذکر کرے رہا ہے پر دل جے دل ذاکر بن جے جے ایڑو ذکر تمہاں کے کھپے تو تو فسألو اہل ذکر تو ذکر وارن کا سوال کیو انہن کا پچھا کیو انہن جی دربار میں بنی سائل بن جی کرے بنیو سائل جی صورت میں انہن جی دربار میں بھی دو تو ہوں عطا کرنواری صورت میں تمہاں جے سام ہوئی دا جنہ توجہ فرمائی دا تو تمہاں جو وجود سجو اللہ جے ذکر میں مصروف تھی بھی دو حضرت سونے لال لطیف سرکار سے رحمت اللہ تعالی علی ایڑے ذکر جی بابت ارشاد فرمایو زور سا متفا سبحان اللہ چوتھ ماتما کے بدھائی دو حلام حضرت لال لطیف سرکار سے رحمت اللہ تعالی علیہ فرمایو تساں کھوڑ ذکر فقیر بٹھا سے اللہ تبارک و تعالی جو ذکر کندا رہا پر اساں ایڑا بھی ذکر فقیر بٹھا سے جو ہتھن میں تو تسبیحوں کو نہ ہویو پر تن تسبیح من منیو یارو دل تمبورو جن تندونجے طلب جو وحدت سر وجل وحده لا شریک له ایہوئی راگ رگل موتو قبل انت موتو ایہو حاج حتل اهدنا الصراط المستقيم يو بهبيرا وفي انفسكم افلا تبصرون ايها لوچلنگن سبھی عزوا سید چوے پیا پریا لئے پرجن یہ ستا مر سوحل نندرائی بادتت نجی جے ہتھ متھے کھندو تسا سبنی کے وڑن داؤ سبحان اللہ سرکار جی آمد محبوب جی آمد مدنی جی آمد مکی جی آمد سورے جی آمد سردار جی آمد اللہ سبحانہ وتعالی پہ ارشاد فرمایا یا ایوہ الناس اے انسان اللہ سے کہیں کہ تو سدے انسان کے کہیں کہ تو سدے ماں بھی انسان آیا اوہاں بھی انسان آیا کو بدھائے سکے تو مو اللہ جو سدے پنجے کنن سا پان بدھوا سدے تو اللہ جل جلالو تو او پرے بھی نہ ہے الہی ویچوا ونحن اقرب الیہ بالحبل الورید اسائنی جے طرف ساہ جی رنگ کھا بھی ودھی کے ویجھائیو ہن جو رخ بے پاسے بھی نہ ہے پہنے طرف آہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائے فَأَيْنَ مَا تُوَلُّوا فَسَمَّ وَجْهُ اللَّهِ قادے بھی کھڑی تمہا پھرو پر اوڑہاں تمہا جو رب سامو آئے آئے بھی سامو آئے بھی قریب وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَئِنْ قَدِيرٌ ہر شے جے مسا قدرت وارو وس وارو بھی آئے سدے بھی تھوپو بھی اساں کون تھا بدھو ان جو سدہ ساں کون بدھو اساں جے کنن تے ان جو سد کون پہتو کو بھی انسان دعویٰ نہ تھو کرے تکو مو اللہ جو ڈائریکٹ کو سد بدھوا یا ایوہ الناس اے انسان آؤ اللہ جل جلالو سدے تے انسان کے تھو تکو دعویٰ نہ تھو کرے تکو ما سامو اور اللہ تعالیٰ جو سد بدھوا ہاؤ چیکنا ماں چون دس ماں چون دس ماں قرآن میں پڑھو برتو کے کی قرآن میں پڑھا ماں چندس مجھے جی جل ماں مکھے قرآن پڑھائے ہوا ماں انہی جے واقعہ بدھو تا رب کو فرمایا ایوہ الناس اے انسانو مجھے جی جل ماں سی فرمایت مکھے پنجے بابا سی قرآن پڑھائے وہ تو فرمایت مکھے پنجے استاذ قرآن فر پڑھائے سلسلو حلدو بنے صحابہ اکرام اہل بیتن سکوران تائی وہ انہوں کا جنا پچھو تو بنے چھا تمہاں پان اللہ جو فرمان بدھو اے تا فرمان اصلا
اللہ جو تو فرمان نہ بدھو پر اساں سونے محبوب مدنی گھوٹ دی زبان ما بدھو رب تو چوے تے یا ایوہ الناس اے انسانو حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان منجھا بدھو نہ جبرائیل کا بدھو ویو نہ کہیں بے کا بدھو ویو حضور پر نور علی صلی اللہ علیہ وسلم جن جی پاک زبان منجھا اللہ سبحانہ وتعالی جو کلام آئیو رب کریم جل جلالو بیرشاد فرمائیو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا مجھا حبیب علی صلی اللہ علیہ وسلم جن پہنجی خواہش سا نگل ہائی دائن جے کو کچھ گال آئی دائن سو وحی ای وحی لب مدینے وارے گھوٹ جا پر لیکن فرمان اللہ سبحانہ وتعالی جی ذات ببرکات جو آئے حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم جی پاک لبن تے رب کریم جی بولی ہلی رہی آئے او اللہ جل جلالہ بیان فرمائے رہی ہوا انہی جو کلام تھے مصطفیٰ کریم علی صلی اللہ علیہ وسلم جن جی پاک زبان مجا ہلی رہی آ رکو پاک زبان نہ بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ سونا بے شک جے کہ تہاں جی بیعت کندا ہے حقیقت میں اوہے تا اللہ تعالی جی بیعت کرے رہا ہے نا پر بیعت اللہ تبارک و تعالی جی تھی رہی آ فرمان مچے مصطفیٰ کریم جو آ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمایو ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ دیکھو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن جی فرمان برداری کرے تو حقیقت میں وہ اللہ تعالی جی فرمان برداری کرے رہو آہے فرمان مٹھے مصطفیٰ کریم جو آ فرمان برداری اللہ تعالی جی تھی رہی آ حد حبیب کریم جائل بیعت اللہ تعالی جی ذات جی تھی رہی آ لب مٹھے مصطفیٰ کریم جائل گال ہائن اللہ سبحانہ وتعالی جی ذات ببرکات جو آئے انہی جے کرے سنے لال لطیف سرکار سے رحمت اللہ تعالی علی انہی سب نی آیتن کے گد کرے پو ترجمانی فرمائی تا احد احمد پانا یارو بچا میم فرق آہے مستغرق عالم انہی اسرار میں پورو جہان انہی اسرار میں مستغرق لگو پیو آہے الارض اللہ سبحانہ وتعالی پیو فرمائے اے انسان رب کریم جل جلالو جدا انسان کے سجو آ تارے کے کے پنجو آواز کون پہنچایو آ اللہ تعالی دے کلام جو رخ انسانن دے طرف آئے مانن دے طرف آئے رب مانن کے سدی رہیو آ پر وچ میں وسیلو مصطفیٰ کریم دی ذات جو آئے جن تو رب کریم جل جلالو فرمائے پیو او انسان او مانو جدا ماں رب تھی کرے ہر شے دے مکھن قاصر تھی کرے اواں سان کلام جو ارادو کیاں تھو مکھے وسیلے دی ضرورت نہ آئے وہ بھی تماں دے آڈو پنجے یار جو وسیلو آڈو آنے رہو آیا جدا تماں پنجے رب سان کلام کیو تماں پنجے رب کھاں کا دعا گھرو پنجے رب کھے کو عرض کیو پنجے رب کریم جل جلالو کے کا کپن جی گال منجرائیو تپو پو مجھے جو وسیلو وٹھو تو ماں تماں جو گال ہو منی دو منا سرکار کی آمد محبوب کی آمد مدنی کی آمد سردار کی آمد سنے کی آمد جماعت اہل سنت علماء اہل سنت جہان جا سردار یتیمن جا یار امت جا آدھار غریبن جا غمخوار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جو وسیلو پاک اللہ تبارک و تعالی مٹھے محبوبن کریمن کے رسول بنایو آہے رسول جی مانا ہے نیاپو آنوارو کہ جو نیاپو تھانن رسول اللہ اللہ تعالی جا رسول آہن اللہ تعالی جو بسم جو نیاپو آنے رہا ہے مجھا دوستو نیاپو اوہو آنے جے کرا مجھو کیر نیاپو تہاں وٹ آنے
مجھو مطلبات نے جی پہنچ مو وٹا ہے مجھی گال بدھے بھی تو مجھی گال سمجھے بھی تو مجھی گال اگدے پہنچائے بھی تو مکھے ہو ڈسے بھی تو وہ رسول انہیں کچھے ابھی دو آجان جی پہنچ اللہ تعالیٰ جی ذات با فرقات تائی ہو جے قال علی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ارسلت الى الخلق کا میں پوری مخلوق کی طرف رسول تھی آیا ہوں پوری مخلوق کی طرف اللہ کی طرف کھا پوری مخلوق کی طرف رسول تھی آیا ہوں ان جو مطلب ہے کہ جی سنن تعلق اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات میں برکات سان ہے یہ سنن تعلق پوری مخلوق سان بھی برابر ہے یہ نہ ہے مجھا رسول ہے ہنجا رسول نہ تھوڑی دیر میں اسا رسول ہے تھوڑی دیر کے نہ بلکہ جیسی تائی پان رسول ہے رہدی دنیا تے رسول ہے حتا کہ رسولن جا بھی رسول ہے جنہ اللہ سبحانہ و تعالی پہ ارشاد فرمائے او نبیو جنہ ما کما کی کتاب حکمت یا ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن وہ بڑے شان والو رسول جدہ تمہا وٹا چی ونے تو ضرور تمہا انہی جب تھا ایمان آنی دو رسول جا بھی رسول ہے تو ان جو تعلق ہر وقت اللہ جی ذات و برکات سان دیا ہے تا ان جو تعلق پوری کائنات سان دیا ہے گرہ بھی پوری کائنات کا غافل نہ تھی ہر وقت پانی توجہ کائنات سان ہے یہ اس سبب جو اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائیو سنا تو جو اہڑو تعلق جسی کرے ما اعلان کرے رہو اللہ تعلق بھی رب پانی پیدا کیو اعلان کرے رہو تو ما ارسلناک الا رحمت للعالمین اسا تما کے پوری کائنات جل ہر جہان جل رحمت بنائے کرے موکلیو آئے ایوہی اسا اہل سنت و جماعت جو حقید ہوا اسا جا نبی حاضر ای ناظر آہے جو تعلق اسا سا سبنی سان آہے سبنی سان برابری جو تعلق آہے ترہا وہ اصطلاح کی استعمال کیت ہوں تہ حاضر ناظر یعنی موجود ایلسن وارا ہر شہد مطا اللہ تعالیٰ جے حکم سان پان کواہا اہل شاہد آہل اسی ریائے ہر شہد جو ملاحظ و فرمائے ریائے برحال اللہ سبحانہ وتعالی انسان اے پہنجے بچی جی اندر حضور علیہ السلام جن کے وسیل و آندو جنہ احکم الحاکمین تھی کرے رب الارباب تھی کرے رب مطلق تھی کرے پانے بال ہر سجر کلام فرمائے تو یا احکام پہنچائے تو بچ میں مصطفیٰ کریم جو وسیل و تھو آنے تکو انسان کے بھی کھپے تیرا پانے رب کریم جل جلالو سا کلام کرے تکو مصطفیٰ کریم جو وسیل ہوئی بچ میں آنے جو آنی دوت بیڑا پار تھیڈا نتو جسے تسا سجی انسانی ضروریت سیدنا آدم علیہ السلام جی اولاد آئیوں اے خود آدم علیہ السلام دعا کے قبولیت دے لائے ریس ستیوں روئیتا رہا دعا قبول نبی دیئے پر جنہ محبوب علیہ السلام جو وسیل ہوا دیں درم کریم دعائی قبول فرمائے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے یا ایوہ الناس او انسانو قد جاءکم بے شک تمہاں وٹ اچھی ویو برحان من ربکم تمہاں جے پارنہار جے طرف کان تمہاں وٹ برحان
برهان كنجي طرفا الله جي طرفا كنجي طرف سبني انسانا جي طرفا انسان کو مني رتو کو نبو مني رتو وري منجن مارن مجھا وري کو خاص وري عاشق بھی آئے جن نہ منجو سو منکر تھیا جن منجو سو مومن تھیا جن عشق رکھو سو عارف پر جی ویا اللہ سبحانہ وتعالی جو کلام جو رخ ٹوٹل انسانیت سے طرفا او انسانو مجھو محبوب تواوٹ برہان بن جی آئیو آئے برہان تھی کرے آئیو آئے تا برہان جو بھی ٹرے مانا آئے برہان مانا دلیل برہان مانا معجزو برہان مانا رستے جو سو ہوں ہی واقعی اللہ سبحانہ وتعالی انسان کے سجو مومنن کے لئے توکل انسان منو تھا نتھا منو عشق رکھو تھا نتھا رکھو تا سبنی جے طرف مجھو یار آئے ہوا تا برہان کی صورت میں آئے ہوا جنہ تا برہان جو ترے مانو کئیو سی اے انسان جا بھی ترے طبقہ سا بیان کیا سی وہ جگو منکرہ رکھ تو فرمائے تو مجھو یار انہی جنہ دلیل بڑھ جی آئے ہوا ہے جے مومن آئے تو مجھو محبوب انہی جنہ موجزو بڑھ جی آئے ہوا ہے جے عاشق آئے تو مجھو یار انہی جنہ مجھے رستے جو سوہوں ہی واقف بڑھ جی آئے ہوا ہے مجھو حبیب برہان تھی آئے ہوا ہے جے کے عاشق آئے اللہ سبحانہ وتعالی جے عاشق آئے انہوں جے لائے اوہی اللہ وقت نہ پہنچدا جیسی تے رسول اللہ جے فرمان جے روشنی میں پہنجو سفر تے نہ فرمائے بخاری شریف اندر حدیث پاک ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہکڑے دفعے پان کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی دربار میں توریت شریف جو ایک پنو کھڑی آیا حضرت فاروق اعظم سے عرض کیا تو قبلہ ہی توریت جو پنو مکھے ہاتھ تھے ہوا ہے ماں توہاں جی سامنے پڑھا تو یہ چاہیے کرے پان پڑھنا شروع کرے گا حضرت فاروق اعظم جی نظر تو پنے میں ہوئی باقی جگہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین ہوا انہوں جی نظر پاس سے چہرہ بطرحا کے جو دیدار کرے رہے ہیں انہوں جی ٹھو تا حضور پر نور علیہ السلام جن لے ساموں تورے جو پڑھن پسند نہ ہے چھو جو تورے شریف تحریف تھی چکو ہوا پرہانے فاروق اعظم کے کیر روکے کیر جرت کرے ہاں چہرے وضحا جے مفہ جلال جو اظہار ہوا رخ انور لال تھیتو پہ وجے فاروق اعظم کی نظر انہیں کرتاس پنے جے اندر آہے باقی جا کے سن پیا کیر چوے فاروق اعظم کے کیر جرت کرے کہ طاقت نتی بھی حضور علیہ السلام دربار میں ہر بھر کر گل آئے اہی بھی صحابہ اکرام فرمائی دائیں اسا منہ کہ طاقت نتی بھی جو حضور علیہ السلام کی دربار میں اسا گفتگو شروع کیوں بس بمانو ہوتا ہا ہکڑے کہ ابو بکر چاہے ہوگی جو ابھی کہ عمر فاروق چاہے ہوگی جو آئے یہ بہودہ ہا جو گفتگو شروع کرتا ہوا باقی نہ سب انتظار کرنا جنہ محمود صلی اللہ علیہ وسلم پان کو خوب فرمائے انہیں دلنے کے ایڈو بڑو مقام دربار پاک میں حاصل ہوں دو قاسم صحابی بیٹھا حضرت فاروق اعظم سائن جی باہ فاہ وٹھی تھوڑی ست دنی ہیٹ ان جو پنو ہیٹ کی پہیو حضرت فاروق اعظم خیال کے ہو جنہ ماں دربار رسالت دیا اندر پڑھی رہی ہو آیا تو یہ کہنا جو مقصد سے نہیں رہی ہو آئے اوٹے جی چھئی دھون اتے اشاروں کیا اتے جنہ توجہ کیا
ودوحا واري چهره پاک جي مطا نظر پئي تو رخ انور لال ٿيل هو ناراض جي جا آثار هو پر كريم علیہ الصلوۃ والسلام جن ناراض جي جو اظهار ڪيو حضرت فاروق اعظم سمجھي ويا تم جو توري جو پن پسند نہ آهي يڪ دم توري جي پني کي پاسي تي رکي ڪري حضرت فاروق اعظم مٿي اٿي پنهنجي گوڏن ڀر بيهي رهيا هٿ ادب جا وڌي ڪري عرض ڪرڻ لڳا رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا سونا سا اللہ سا راضی تھی گا سی جو ہوا سا جو رب آئے اسا تمہاں سا راضی تھی گا سی جو تم اسا جو رسول آئے اسا اسلام تے راضی تھی گا سی ہوا سا جو دین آئے مجھو بھی اسا کہڑو باستو مجھو تو باستو اوہاں ساڑا ہے سونا مکہ تا اوہاں جی رضا بھی کھپے مکہ اوہاں جی رضا مطلوب آئے قبلہ بے جی رضا مکہ مطلوب نہ آئے مجھو تو ہی مقصد ہو تکو پنو لدھک توانجا جو پڑھنو پڑھی سکھا پیو ابو حبیب کریم علی صلات و اسلام جن ارشاد فرمایو اے عمر تو بھی مدھ دنیا سبی مدھے بلدی نفسی بیدی ان ذات جو قسم جو دست قدرت میں مجھے جان آئے لو کان موسیٰ حیا اج بھی جکڑا موسیٰ علیہ السلام جن مطا توریت نازل تھیوا یہ ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام حال حیات دنیا واری زندگی واری ان حیاتی میں اج جکڑا ہوجے ہار ما وسعه الا اتباعی کو رستو کون ملے سہا بس مہجی اتباع وارو مہجے پویا ہلے ہاتھ رستو ملے سہا مکھا سوا ہوتے کو رستو ہی کون ملے ہا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے تحقیق نعرے حیدری سرکار دی آمد محبوب دی آمد مدنی دی آمد مکی دی آمد سونے دی آمد انہی جانن جا سردار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن برہان بن جی آیا رستے جا سوہا بن جی آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام جا بھی سوہا بن جی آیا او انسان جے کرا تو چاہیں تو تما اللہ تعالیٰ جی ذات ببرکات تائیں پہنچا اسا فقرائی صوفیاء اکرام جو ایہوئی مقصد ہو دعا تو اللہ تعالیٰ جی ذات تائیں پہنچے رب کریم جل جلالو پا ارشاد فرمایو قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم بلند آواز سبحان الله محفل جا آداب ودان سچی گال لگے مقرر جے سامو سبحان اللہ چوندو تو دل باغ بہار تھی یہ تا رب سبحان اللہ چئی تو مکھے ہنن دی ڈیوٹی جانی آہے مات پنی ڈیوٹی جو ہلے ہوئی تو اللہ سے مجھے غلامی قبول کرے مجھے ڈیوٹی قبول کرے ماں فخر سمجھندو ہیں جنہ سادات ہیں علماء آئی ہے اللہ جا ولی سگورا پنجے دربار اندے ان فقیر کے گھرائی دا ان ماں کے ڈیوٹی سمجھندو ہیں پنجے خدمت سمجھندو ہیں خوش قسمتی سمجھندو ہیں جو انہیں جی دربار میں جب قبول تھیو تو اللہ رسول جی دربار میں قبول تھی لیدو جو سب پان کے قبولیت جو میں شامل فرمائیو اسا جترا بھی ہتے آیا آئیو ہاو نیت صاف ہو جے ہتے انجے کرے نکر آئیو ہو جے تو منی کرے ماں کھیسا کنجا کھولی دوس یا کنجا جوتا چوری کندوس یا منی کرے ماں کنجے تنگ کندوس نہ پڑ کے انہی جلا آچے تو ماں اللہ ہمارن کے آستان سے انہی جے کرے تھو بنیا تا ایہے راضی تھی دا تو مجھو رب بھی راضی تھی دو تو مدینے والے گھوٹ بھی راضی تھی انہی جانن جا سردار یتیمن جا یار امت جا آدھار غریبن جا غمخار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدی اتباع پاک اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمایو سونا تما اعلان فرمایو جے کدھر تما اللہ تعالی سا محبت کیو تھا فتبعونی تقوم رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام جے پویا ہلا چو مجھے اتباع کیو مجھے نقش قدم تے ہلا چو جے رستے سان ماں ہلی رہیو آیا انہیں رستے سان تما ہلا چو من
منزل مقصود تائیں تواں پہنچی وی جو جے ایو رستو چھڈے کرے اواں کیو کو رستو ورتو جو کو بھی اڑو رستو نہ ہے جے کو اللہ تعالی دی ذات برکات تائیں پہنچے بس ہکڑو ہی رستو مدینے والے گھوٹ علی صلوات و سلام وارو آہے ان رستے کے ہی وٹھدو حضرت لال لطیف سرکار سے رحمت اللہ تعالی علیہ جل ارشاد فرمایا تراہ شریعت حبیا یارو تفکر طریقو حال حقیقت رسیا معرفت ماغو ناسوت ملک تجبروت یو انام لدھو پس لاہوت لگھو ونیہا ہوت کلیا اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائیو ماں جے حبیب کریم علی صلات و سلام کے انسانن جے لئے موکلیو پر کیڑی صورت میں برہان بنائے کرے موکلیو دلیل بنائے کرے موکلیو معجزو بنائے کرے موکلیو رستے جو سوہوں بنائے کرے موکلیو منجا دوستو حضور علی صلات و سلام جے نظام ببرکات دلیل بڑھجی کرے آیا ہے کنجی دلیل آئے حبیبن کریمن کے دسی کرے کیڑی دلیل کیڑی چیز سانکھے نظر اچھی رہی یا کیڑی چیز سانکھے سمجھ میں اچھی رہی یا مجھا دوستو اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرمائیو یا ایوہ الناس قد جاءکم برہان من ربکم طرف اواں دے پالن ہار دے طرف کا برہان یعنی دلیل کی ویو اللہ تعالیٰ جی ذات جا دلیل آئین حبیب علی صلات و سلام جی ذات اللہ تعالیٰ جی ذات جا دلیل آئین حبیب علی صلات و سلام جی صفات اللہ تعالیٰ جی صفات جا دلیل آئین جی رب کریم جل جلالہ جی صحابت نصریہ مدینے مارے گھوٹ جی صحابت جو ملاحظ کیو بھائی کیڑی وڈی سخاوت ہے ان دنیا دے اندر کھوڑ سخی آیا کھوڑ ناکار آیا کھوڑ مانو بھلا آیا ان دنیا دے اندر حاتم تائی جڑو سخی بھی آیو پر مجھا دوستو لطیف سرکار سے رحمت اللہ تعالی علی جل ارشاد فرمائیں تب تیری حسین پاڑیاں یارو سمیہ سردار تحجیسار حاتم ہشت ہزار جھڑ کہیں عجیب جھپیا دنیا سنی حاتم تائیدہ کو رنگائے پئی ابا وڈو سخی ہو وڈو تاتا ہو مانن کے تمام گھنو دیدو ہو دنیا حاتم تائیدہ سخا وجہ ترانہ گائے رہیا مرشد لال لطیف سرکار سے فرمائن بیا یہ ہکڑو حاتم تائیدہ ہے جے اللہ ہزار حاتم تائیدہ کی پول مجھے یار یہ ہے کہ جھلک نی سخا وجہ وڈ بھی گون تو زمدھا مجھے حبیب جی سخاوت آئے ارغر سے حبیب علی صلات و سلام جی سخاوت کے لسو اللہ تعالیٰ جی سخاوت یاد آجے کنی جے حسن و جمال کے لسو حبیب علی صلات و سلام فرمائیو صحیح بخاری شریف جنر حدیث بات موجودہ پر فرمائیں قد من رآنی فقد رآل حق جے موجود دیدار کیو ان حق جو دیدار کرے چھجو آہے علماء اکرام فرمائیو حق جو دیدار کیو یعنی حقیقت میں ہی دیدار کیو یعنی خواب کے اندر جے رسول اللہ جے نٹھو انہا حقیقت میں ہی سمجھت نٹھو جب تہن ظاہر زندگی میں نٹھو بھی کئی چیز کے نٹھو بھی کعبی
پاکیز رسول علی صلات و سلام جن جے مشابہت نتی تھی سکے ان کی صورت ہی کیر نتو وٹھی سکے سو جو اللہ تعالیٰ ہن خدیق کائنات جے اندر ہکڑی ہی مدینہ مارے گھوٹ کی صورت پیدا فرمائیا ایڑی بھی کہنی صورت ہی کان کھاہیا تنے کر کے کہ طاقت ہی نہ جو ایڑی صورت وٹھی آجے کہ رسول کریم کے چہ ڈٹھو خواب کے اندر ہی ڈٹھو ای سوچے تو بھی رسول کریم علیہ السلام آئیں یا کہ بدھائے تھو یا وہ صورت پان بدھائے تھی تو پان فرمائیں تو فقط الحق ان حق کئی ڈٹھو آ سچ کئی ڈٹھو آ یعنی کاکئی مجھو دیدار کئی ہوا یہ علماء اکرام جو شرح پر صوفیاء اکرام جو شرح کو جگہ ہو دو آئے جو جو ہے فقید تعلق علماء سان بھی آئے تو صوفیاء اکرام سان بھی آئے ان حوالے سان اتا علماء واری بھی تفسیر شرح بیان کرنا آئے تو صوفیاء اکرام وارو بھی شرح بیان کرنا آئے ان جو مطلب ہی آئے تجھے مجھو دیدار کئی ہو تے حق جو دیدار کئی ہو ان حق سبحانہ وتعالیٰ کے صورت نہ ہے صورت مارب کریم پاکا جو جو تکڑا صورت منی بنے تو جسم منیو بنے جو جو صورت جسم کے تھی دیا ہے جوہر کے کا صورت آنے کا اللہ تعالیٰ کی ذات جوہر بھی نہ ہے جسم بھی نہ ہے جکڑا جسم منیو بنے صورت منیو بنے تکو جسم منیو بھی دو جکڑا جسم منیو بھی دو تکو محدود منیو بھی دو اللہ تعالیٰ کی ذات لا محدود لا متناہی آہے ان کی ذات محدود نہ ہے وہ لا محدود لا متناہی آہے وہ جسم جوہر کو ہم کی ذات پاک صاف آہے الخرش تجو مطلب ہی آہے کہ تو جو دیدار کہو ان حق کا جو دیدار کہو جیکنا حق ذات کے کا صورت بل فرض بل محاس جیکنا کا ہجے ہا تکو مدینے والے گھوٹ والی صورت ہجے ہا سرکار جی آمد محبوب جی آمد مدنی جی آمد مکی جی آمد سورے جی آمد سردار جی آمد ان ذات برکات کے اللہ سبحانہ وتعالی دلیل بنائے کرے موقع جو آہے ای دلیل بھی اہلی دلیل جہ ڈٹھو سو چھکیو آہے جیسی جہ ڈٹھو نہ ہے تیس تائی پرے آہے زندگی بھر دشمنی کرنا رہا ہے ارب تلوار کھا کون پیٹر گیا نہیں ارب جھیڑے کھا کون پیٹر گیا نہیں وہ تا پنجو پیاریوں نیانیوں حتم سا پورے چلی گا ہوا جیریوں جیریوں ان کے بیت لے کرو رحم اچھے تلوار پاہر کلمہ کون پڑھے ہوا اسلام جگر تلوار سے دفاع میں ہی ہری آئے ہاں انہوں نے کلمہ پڑھے ہوا جمال مصطفیٰ کے دسی کرے کلمہ پڑھے ہوا اخلاق کریمہ کے نسی کرے کلمہ پڑھے ہوا ہے ہنجی رحمت جی نچھاور کے نسی کرے ہنن کلمہ پڑھے ہوا ہے ہنجی سخاوت کے نسی کرے کلمہ پڑھے ہوا ہے ہنجی نگاہ کے جوہر کے نسی کرے ہنن کلمہ پڑھے ہوا ہے ارد کرہ اسلام جنگر داخل جا ایڑا اسلام جنگر داخل دیا تو ساہ ونے سر ونے جان ونے مال ونے ملکت ونے مٹر ونن مائک ونن اہل ونے اولاد ونے بطن ونے زمین ونے ہر چیز ونے پر دامنے مصطفیٰ ہتھا نہ ونے حضرت لال لطیف سرکار سے ان کے دل کی ترجمانی فرمائی تا مانو گھرن مال مت سب کری انگران سپری دنیا کہیں تو ستا پتا قیام فی الحال کہیو کرن جے لائے مدینے جا سائیں علیہ الصلوۃ والسلام لشکر جرار وٹھی آیا مکے پاک جے ماڻھن جڑا ڏٺو ہاڻے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام فاتحانہ انداز میں ہزارن جی تعداد میں لشکر وٹھی آیا اج اساں جو خیر نہ آئے پر منجا دوستو انن جا وڈا ساتھی پیا چون پریشان نہ تھیو تھوڑی دیر انتظار کیو تو خطاب چھا تو فرمائے جنا حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام خطاب فرمائن دے لائے مکے دے قریش دے سامو اچھی کرے بیٹھا سب قریش کج تھی بھیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن فرمائن پیا او مکے جا قریشو ہانے تما مکھے بدھایو
جدا ما اللہ سبحانہ وتعالی دی وحدانیت جو اعلان کیو انہی دے اکیلا جو اعلان کیو انہی دی توحید دے طرف پنجی رسالہ دے طرف اما کے متعوت نی انی کمرا تما تمو سا پیار کردا ہو مکے امین بھی چاندا ہو تو صادق بھی چاندا ہو پنجو قیمتی چیزو بھی موٹ امانت طور رکھے ویندا ہو مکے سچو ہی سچار ہی سمجھندا ہو جڑا سچے رب کریم جا مو نالو ورتو انہی جو پیغام پہنچایو تے تہائی مو جا دشمن بن جی گیا ترے ترے جو تکلیفوں دینا شب ابی طالب دے اندر 3 سال مکھے بند کرے رکھل ترے ترے جو تکلیفوں دینا جے کو بھی عاشق مو جو مجھے متا قدمو پڑے تا انہی کے بھی تمام تکلیفوں دے ہی رہیا ہو اتنے قدر تجھ بکے دی زندگی مو جلا تنگ کرے چھڑی تما جو اللہ سبحانہ و تعالی مکھے فرمایو تو سونا ہانے ابا نو وطن چھڈ پجو بدن جو وطن چھڈ جو تما کے دے تکلیف پہنچی رہی ہو آئل اللہ سبحانہ و تعالی جو حکم سان ما ہتا مکے پاک مجا ہجرت کرے ہلو وس جڑا مدینے پاک میں پہنچس اتے بھی تما سکھ جو سات پٹن اسا کے کو نہ دینو کدا بند کھکھے پر کدا خندق میں تے کدا احد میں تے کدا بدر میں اچھی کرے ہلی ہلی ہلا کرے موسان گھڑ دے لے آیو تبھی اسا صبر سان کم ورتو ہو انہی کا بات اج مکھے دسو ایڈو وڈو لشکر وٹھی کرے تما دے متھا فاتحانہ انداز میں آیو آیا اج موجی ذات میں تما کہڑو گمان کرے رہا ہو اج کہڑو تما سان ما سلوک کندس مکے جا سبئی قریش اکڑی آواز میں چون پیا تو سونا نٹھے لاتر کھا سا واقف تما جا آیو کدا بھی تما پتلو کے کھا کول ورتو آ سونا بھل نسان بھلائیو سونا اساں کے تواں دے اندر بھلائی دی امید آ ابھی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن بھلائی جو اعلان فرمائے چھجو معافی جو اعلان فرمائے چھجو ان غرض کی سو ڈگھو آ ابھی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن جو اعلان بدھی کرے مکے جا قریش قدمن میں پاندا ویا کلمہ پڑھدا ویا ایمان میں داخل تھیندا ویا انہاں دے لئی جنت دا دروازہ کھلدا ویا دنیا بھرن دا اگوان رہبر بن جندا ویا مجھا دوست انہی دوران اکرما جی گھر واری اکرما ابو جہل جو پٹر آئے انہی جی گھر واری یعنی ابو جہل جی اب ابو جہل جی جے پٹر جی تھی زال ابو جہل جی نوہ تھیے وہ حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی دی دربار میں آئی اچھی کرے انہی بھی کلموں پڑھے ہوا کلمے پڑھن کا بعد عرض بھی کرے تو سونا مجھے مرس اکرما کے بھی تمام امن عطا فرمایو ابھی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو ماں تجھے مرس اکرما کے بھی امن نہیں چھجو ہے اکرما وڈو جنگ جو ہو پر خندق میں یا بدر میں یا احد میں ہن وڈا پنجا کرتب دکھاریا ہوا وہ تواری جے کا جنگ کھٹل مسلمانن دی ہوئی اوچ اوچ کو متھا پار پائے پاسا حملو تھیو ہوا یہ سجو کردار ابو جل دے پتر جو ہوا الحرس سب جا دوست ابو جل پان کے دوہی جو سمجھے ابو جل مکوئی چھڑے ابو جل جو پتر مکوئی چھڑے بھجی ہجو ویو ہوا اج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جو ایڈو وڈو لشکر آیو وا جکرا ما انہاں کے ملی دس ممکنات مکھے او ختم نہ کرے چھجن تجے کرے ملک چھڑے بھجی ہجو ویو ہوا اکرما دی گھر واری تجے مسلمان تھی عمل بھی طلب کیائی ابھی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو اسا تو کے تجے مرس کے بھی امن دے چھجو آہے آنے اکرما دی گھرواری پاج مرس دی تلاش میں نکتی آ تکے بھی صورت میں انہیں کے بھی حضور دی صلاة و سلام دی دربار میں پیش کیا جی امو ایمان آ دعا اوہ بھی تا ایمان آنے انہی نعمت آن اوہ بھی تا مالا مال تھی بنے اکرمات بھگی بھگی ہجو ویو ہو مجھا دوستو انہی دی گھرواری اکرما کے بولن جیلے گھر بولے بھی گھیڑ بول
گولے پئی گھٹ گولے پئی مکے جو سجو شہر گولے لہی رہیا کتھا بھی دس کون کو ملے اکرمانے کاڈے ہجو ویو وا مکے جو جبل ٹکراس کرے باہر نکتی باہر پچھا بھی کرے مانو بدھن پیا ہتے اکرما کے اگہرو ڈٹھو ہو سے اتے ودھی ہانے خبر بھی پوے تے ہتے ڈٹھو سے اتے ودھی ہانے خبر پئی تے ہتے ڈٹھو سے ہانے کیر دس کون کو جے اکرما کاڈے ہجو ویو آہے لیکن اکرما دی گھرواری اکرما دی تلاش میں ہڈے بھی بجے ہوڈے بھی روڑے سچ متا نہیں رہو وا پر اکرما دی گھرواری پہ بس پڑ جی ویا ہے منجا دوستو اکرما دی گھرواری پنجی ہمت کان بھی ہارے لیکن عقل چھے پیو سچ لہی ویو وا رات پڑ جی ویا ہے کاتھے اکرما کے تو گولی دیا واپس پوچھے موٹی تو ہنی بن پر انکر والو جو چوے دکھے ہے ممت بھور میں اکرما بیڑی دے چڑھن جو ارادو کرے رہو ہوا اوچ تو اکرما دی نظر پہنچی وئی ہکڑی عورت اچی رہی آ لو جما سجانے پیو تو مجھے گھر واری آ اکرما اتے ودھی پیو آ اکرما ودھی کرے پنجی گھر واری سا ملیو آ گھر واری ان کے تانو ہیو آ مرتن جو کم نائے تو پنجے بندن کے گھر میں چھلے کرے پان ہیا بنن یہ کہڑے قسم جو تو مرد آہی تو جو پیت بڑو کندھار ہو بڑو جنگ جو ہو وڈو دلیر ہو تو چھاجے کرے بھگو آئے چنکھا تو لکھو آئے تو موسیٰ بھی سلطان کہیا مکھے بھی پر جو احوال کون بدھائیو تھے اکرما پنجی گھرواری کے سائر دے وٹھی ویو بدھائی تو تما کہیو گلو تو کھے بدھایا بس مسالو ہی آ اج حبیب کریم علی صلات و سلام جی جی مکے پاس میں حکومت آئے زندگی بھرا ساجے اپنے ڈاڑے پہ حکومت کئی اصلا پہ سردار چورائندہ ہوا سے پر اج سانی سرداری سری مٹی میں ملی وئی اج سرداری آئے تا آمنا دے لال جی سرداری آئے اج کھڑی کرے متے گھمندو مکھے ٹرپ بھی تھیو تو متا مکھے نہ کساس میں مارایو بنے ماں پانجی جان بچائیں جہلائے اتا بھگو آیا سمندر کراس کرے دے ملک میں بجن جو ارادو آ پر بھلو تھیو جو تو بھی اچھی بھئیا ہانے تکر جی پان میں حلدہ سے لیکن اکرما جی گھرواری بھی جوے تو بھلو کو نتھیو واپس حل پنجو گھر سنبھال پنجے گھر کے حلی کلے آباد کر اکرما پہنچوے تما کیاں آباد کیا جنت ماں انہیں جو لوہی آیا جے گرفتار تھی وست پو مجھو خیر نائے اکرما جی گھرواری چاہیو خبردار تھی جائیں ایڑا لفظ نگل آئے جائیں ماں پان حبیب کریم علی صلات و سلام جنی دربار میں بھئی آیا اے ماں تہنجے لے امن طلب کیو آ مدینے جے گھوٹ علی صلات و سلام تہنجے لے مکھے امن دے چھجو آئے نعرہ تکبیر نعرہ اکرما جی گھرواری چوے پئی تے توکے امن ملی چکو آ اکرما بو چوے تے بے شک انہن جی زبان سچی آہے جیکڑا واقعی بھی انہن امن ڈنو آ تو سچی آئی تو ضرور مکھے امن ملی ویندو مکھے پکا انہن جی زبان تے پر تو مکھے پک دے تے واقعی انہن امن ڈنو آ گھرواری چیو تے بے شک ماں پک تھی دی آئے تے جڑو بھی مکھا ساکھ وسی وے سا وٹھی ماں توکے بدھایا تے حبیب علی صلی اللہ تو سلام جن اماں دل امن دے چھجو آئے ہن حل
تپنجے گھر رہلو اکرما کند چھکائے بھی رہو سوچن جے سمندر میں ڈوبیو ہنی رہو ہو گوتا کھائی رہو ہو اکرما جی گھر واری آڈو پی پی رے لیکن اکرما پنجو کند متھے کون پیو کھنے اکرما جی گھر واری کلے تے ہتھ رکھی کرے چوے پئی مونجا ور کڑن سوچن میں مستغرق تھی ویو حقیقت پنجی بدھا انیا چھا سوچے رہو انیا تجو کیڑو مقصد ہل تپگے بات ہلو اکرما پنجو کند متھے کھیو زبان تے کچھ لفظ چلے پیو لیکن وری لفظن کے کھائی ویو اکرما پی زال پی چوے یو چھا چون چاہی پیو مکھے بھی پن مکھے بھی ضرور بدھا چھو جو ماں بھی تجھی رفیق حیات آیا تجھی زندگی میں مجھو بھی حصو آئے مجھی زندگی میں تجھو بھی حصو آئے ایک بیجا سورت جا سانی آئیو ایک بیج میں دکھن سکھن جا ساتھی آئیو ضرور اکرما مکھے بدھا تو چھا پیو چون چاہی اکرما پنجو کند چکائے کرے اکھوں ہیٹھ کرے زبان ڈکن واری سان بیان پیو کرے بی کا بگال مکھے روکے کان تھی پر بابے ابو چل جی وصیت مکھے یاد تھی اچے مکھے بابے پنجے وصیت کئی تے پٹر ان محبوب علی صلوات و سلام جلسا جتری بھی دشمنی کرے سگی بھلی دشمنی کر پر قدر بھی زندگی میں ساموں نہ اچ جائے اکھوں اکھن میں نہ ملائے جائے جو جو قدرت وارے کریم رب ان جے اکھن میں اہڑی تے طاقت رکھی چھڑیا اہڑی تے نور واری مقناطیسی طاقت و قوت رکھی چھڑیا جو جڑا اکھوں کے جہان ملی ویندیوں آئن انہیں کا پانچ تین دھرم بچا بار مسری ویندا آئن انہیں کے محمد ہی محمد یاد ہوں دو آئن مکے میں تو ہلا پر مکھے خبر نہ تب بھی علی صلوات و سلام جو خیموں کہڑے پاسے آ یا ہن وقت میں پان کاتے ہوگا یہ نہ تھے تو میں اوچ تو سامو اچھی ونا بھلا پان پتہ بھری کرے ونا تو بعد میں ما آئی دس اکرما جی نے دل چلے بھی تو اج موکیو آئے اج موکیو ما کیا گسایا اکرما جی گھر واری بھی جے پریشان نہ تھی مکھے خبر آ میں سب کچھ دسی آئی آیا تو انہیں سونے جو خیموں کہڑے پاسے آ ہن وقت میں کاتے ہوں دو آ ہن وقت میں کاتے ہوں دائے مکھے سری خبر آئے ماں تو کے پانسا گڑ پی وٹھی ہلا تیرے شان چھڑ جی کا بھی ضرورت نہ ہے وہ اکرما کو جے کو خیال تو کجائے تہیڈے ہوڑے نہ وٹھی ہل جائے مکھے ستھو پانجے گھر وٹھی ہل جائے اکرما جی گھر واری بھی جیسے پریشان نہ تھی ماں تو کے ستھو وٹھی تھی ہلا اکرما تیار تھی آئیو ہلو تھا بھئی زال مرس گڑ کچہری کدا پہ آچا سفر تے کندا پہ آچا مکے پاک جے جبرن وٹ جنہ پہتا شہر میں داخل جا چل اکرما جو کند جھکی ویو آ اچھو ہیٹھ تھی اللہ گھرواری چمبو چمبے سان ملایو وٹھیو بھی تھی ہلے اکرما جو کند جھکیو پیو آ اچھو ہیٹھ لگیو پیو آن ڈجے پیو متا حضور علی صلوات و سلام جن جے سامو تھی ونا پر جھکر نگاہن سا پنجے اچھن جے پچھن کھان سندو پیو ہیڈا ہو نا چے جانا نظر کرے تے یار جو جلو ہی جلو نظر اچھی رہو ہو نبی سرکار سے ترجمانی پہ فرمائے تے کے چا آیو قافلو مجھو ساتھ تھڑی سروان متبار کٹھے باگو کیا بھوان ہوں دمالان پوچھنو پنھل پان تیڑی ستھا ساتھ جی جڑو پنھل پان پیارو آ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی دے جو ہی سمنو عطا فرمائیو آئے اور اگر ابو جہل جی نظر ہیٹھ لگی پئی آ اکرما جی نظر ہیٹھ لگی پئی آ ان جی گھر واری چمبو چمبے سان ملائے کرے وہ سا کوئی رستو ورتائی جے کو رستو حبیب کریم علی صلوات و سلام جے جے خیمے پاک جے طرف بنی رہیو ہو انہیں خیمے جے طرف وٹھو بھی اچے ہیڈا ہوڈا کتا بن سکو رنجا خیمہ لگا پیا اکرما جی نظر جھکی پئی آئے جڑا حبیب کریم علی صلوات و سلام جے خیمے پاک جے سامو جنا پوتی آئے
آئے اکرما جو تکند جھکے لا حبیب کریم علی صلات و سلام جن جے مطا اکرما جے گھرواری جی نظر پئی آئے اکھر سان عرض کرے رہیا تو سونا مجھو کم ہو تما تما جے دروازے تے آنیا آنے تما جو کم آتن کے اللہ جے دروازے تے ونی پہنچائیو حبیب کریم علی صلات و سلام جن بھی سامن جنوا فروز ہوا نگاہوں سامو سامو کئیو بیٹھا ہوا اکرما جے طرف توجہ فرمائے رہیا ہوا پر اکرما جو کند جھکلا اچھو ہے ٹھائل آنے اکرما جی گھر واری اکرما کے جو چمبو جیو بیٹھی ہوئی چمبے کے تھوڑی سخت دے نہیں دے توجہ مٹ جے سخت دے کرے جدن دن تھوڑو دے ہیٹ کئی اکرما جی نظر مت کھڑی ویا جی جو نظر کھڑی وی جا اچھو ونی چہرے وقت ہوارے نینن پاکر مازا غل پسر سان ملی وائے اچھو اچھو سان ملی ویو بس آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے ہم تمہارے تم ہمارے ہو گئے اچھو اچھر میں پاک میں ملی ویو آئے بس حبیب کریم علی صلات و سلام جن پانجی بسند مبارک کا متے جلوہ فروز تھی آئے دیکھو برائی داخل میں یہ دروازے دے طرف اچن پیا قریب صحابی سگورا سبی عدم سان استقبال کیو بیٹھا ہے دشمن پان دروازے دے بیٹھو آ پر رحمت للعالمین پان اتے ودھی رہی آئے چیئے جو سامو آیا اکرمہ پانجی نظر جھکائے چھلی کندے ہیٹھ کرے چھلی لنگن جند لرزی پیدا تھی ویا ہے بار سبھی کاردار جی ویا ہے اکرمہ جو ساہ ساہ میں نہ پیو ماپے مدینہ جا سائی علی صلات و سلام جن کلن جے متا ہتھ رکھی کرے جدھو لو پیا جن اکرمہ نظر تب تے کھڑ کند چھاجے کرے تو جھکایو آ اچھو ہیٹھ چھاجے کرے تو کئیو آئن لنگن میں لرزی چھو پیدا تھی اتھائی ہی مار تو جا کاردار جی چھاجے کرے ویا ہے ہی آواز تو جو ہی تو جو ساہ یہ چھاجے کرے کھڑی رہی ہوا او اکرمہ پانجی نظر تے متے کھڑ اج اوہ ذات تجھے سامو ہوا جن جے لائے اللہ تعالیٰ آسمان تے انتظام کردو آئے اج تجھے سامو ہوا ذات بھی تھیا نظر تے متے کھڑی کرے ہکرو دبو بری دیدار کر اکرمہ کند چکایو ریٹھوا زبان حال سامے ہوگا لائے مرشد لال لطیف سرکاروں جی ترجمانی تا فرمائل سونا کینے ماں کتا چھو متے کھڑا کند کینے ماں متے کھڑا جو اکابیل اکھن میں سنا تو کھیر دکھا تیر ساجن انہی سنگ سی ہتے پھٹیئی گھڑا فقیر ہن دیو ممار جمیر تم جو پہنوئی پورو لگو سونا تجھی پہری نگاہی مکھے گھائے چھڑو آ بی نگاہ کھڑ جیبو میں قوت کان رہیا ہے بی نگاہ کھڑ جیبو میں طاقت ہی کان رہیا سونا رب قریب جل جلالو تمہاں کے اوہ جنین مبارک عطا فرمایا ہے جو جنہ کھڑی تو جمال ماں اکھیوں پر جو عجیب موہے مجیب ہر ترس کر طبیب جو صحب نمو سہن جی جنہ کھڑی تو جمال ماں یہ عجب صدی اکھیوں سینے منجھا جیو بجل جکڑیوں اج تک نمو تکڑیوں جو سب نمو سہن جی سنا مکسن جی طاقت کتائی یا قوتی مومن آئے جو غریبی ہر پانجو اکھوں متے کھڑی سگا ابھی فرمانتا تکرما کیا چل چھوا ارد پیو کریت کے بلا کیڑیوں گا جو بدھا جائے بس صدرتا کہاں جو دیدار پیو ہڑی گالیو مکھاں بسری بھائیوں دل میں تبیو چوان تکے تارے چوان دیا سے گالیو سب سجن کھے پر جدہ مہاں مقابل تھیا سا
تبيو سبھئی وسری سنا بکا بکا لہان یاد کال رہی آئے بس قبلا ہکڑو ہی عرض آئے اگے مو ڈٹھو تمہاں کے کون ہو تدا پیو ایڑیوں گالیوں کیا ہانے جنا تمہاں کے ڈٹھو تم بس سر قدمن میں دین جل آئیو آیا مکھے پانجی غلامی میں قبول فرمایو سونا مکھے کلمو پڑھائی کرے ایمان جے حلقے میں داخل فرمایو حبیب کریم علیہ السلام جنجی ذات و برکات اکرمہ کے کلمو پڑھائی کرے اسلام جے حلقے میں داخل فرمائے چھو آئے آرے تکریم اشار فرمائے موپا جے یار کے برہان کرے موکلیو دلیل بنائے کرے موکلیو مجھو یار دلیل ہکڑو دفو دیدارت کرے دسو اما کے یقین تھی وجہ جے ایڈی سوری صورت واروات ہیں جو رب کے دون حسین آئے رب آہے جے ایڈی سوری صورت بھی پیدا فرمائیا اللہ جل جلالو ایڈو سنو حسین جمیل اتا کے برہان دی صورت میں عطا فرمائیو وہ اتا جلہ برہان بیا وہ اتا جلہ معجزو بیا دلیل بیا رستے جا سوہا بھی بڑھ دی آیا ہے یارو چلے ایڈیو وجو کرم نوازیو مدین وارے گھوٹ علی صلی اللہ علیہ وسلم جن جو اسانے بتائیں وہ امت کے مطا بھی حق کا ہے تا اللہ جو بھی شکر ادا کرے ایمتے مصطفیٰ قریب جی تشریف آوریت خوشی جو بھی اظہار کر دی رہے ہیں ملاد شریف جو سنا ملائیں ریلو کرن محفلوں سنگار گھر سنگار پنجا سینا بیجر سان سنگار یہ سب ہی نگاہ جو مطا دلیل آہر تا سا حضور علیہ السلام جے تشریف آوریت خوش بھی آئے ہوں تا راضی بھی آئے ہوں اے رب کریم جل جلالو جو اصلا شکر بھی ادا کرے رہے آئے ہوں اے اللہ تو ایڑو محبوب اصلا کے ادا فرمائے ہوا جو جہنے اجر سا اصلا جا بیمی جہانر میں بیڑا پار تھی رہا ہے اصلا کے مٹھے محبوب کریم رعوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جے عشق میں جیارے انہی جے عشق محبت میں اصلا جو خاتم و فرمائے کلموں ہی قرآن اصلا کے صدا نصیب و فرمائے ہن جے کہ اللہ تعالیٰ جے پیارن بانن سا اصلا ہی نسبت رکھیا خصوصی اصلا ہن دربار عالیہ شریفہ سا اصلا جی بل پیڑھن خوٹی ہن دربار شریف سا نسبت آئے اللہ کریم اصلا جے پوئرن جے اندر بھی یہ نسبت قائم ہی دائم رہے ایہی نسبت کم اچنواری آئے سبنی فقیرن جی پاندھرن جی یہ پندرہ سجایا رب کریم فرمائے ایہی نسبت قائم فرمائے گھرن دعاؤں ہن دربار جے صد کے اللہ تعالیٰ سبھی جو پوری فرمائے امت مسلمہ جو خیر فرمائے پاکستان جو خیر فرمائے پانی سندھ سگوری جو خیر فرمائے ایہی کشمیر جے مسلمانن جی رب کریم مجھے مصطفیٰ جے میلاد جے صد کے میں مدد فرمائے ایہی دربار شریف کے خصوصی اصل دربار شریف جے سجادہ نشین کے بڑی حیاتی تندرستی صحت سلامتی عطا فرمائے وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہ رجمعین الحمدللہ عزوجل تمام سان ایڑو سنو بیان ایڑو بہترین بیان جہاں سان جے دلن کے منور فرمائیو سائن جن جو تمہائی اسا بدھو انشاءاللہ عزوجل ہیر ہکڑی نات شریف تھی دی ان کا بو انشاءاللہ عزوجل والی علماء کرام جو خطاب تھی دو ماں نات شریف جلا گزاش کیا تو اسا جے مانواری موزد امان اللہ جتوئی کی اچے ایتی نات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جے پڑھن جی سعادت حاصل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا